खासा नाज़रीन कराम, आज एक नई मुसीबत पड़ी हुई है। अगर मुझे पंजाबी का लफ्ज़ इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाए तो मुझे कोई नया पुआड़ा पड़ा हुआ है। ये इस्लामाबाद के इलेक्शन 15 घंटे पहले हुक्म दिया हाई कोर्ट इस्लामाबाद के कि इलेक्शन कराए जाए, आज ही कराए जाए। ज़ाहिर है नामुमकिन थे, मुश्किल थे। एक ऐसा हुक्म था जो जितना भी कानूनी क्यों ना हो, जितना भी अहम क्यों ना हो, जितना भी ज़रूरी क्यों ना हो, वो प्रैक्टिकेबल नहीं था। यानी कि कल दफ्तर बंद होने के बाद आप एक हुक्म जारी करते हैं कि सुबह इलेक्शन कराओ, मुमकिन नहीं था। अब उससे एक नया क्राइसिस पैदा हुआ है। क्राइसिस तो इस मुल्क में मौजूद है जी, हमेशा मौजूद रहा है। पिछले कई अरसे से एक लंबे मुद्दत हो गई है, हम इन्हीं सूरत में जी रहे हैं। कभी कहे भाई मसला तो हल नहीं हो रहा, टेक्नोक्रेट की गवर्नमेंट बना दे। आप इमरान ने कह दिया कि कोई इलेक्शन नहीं हो रहे, टेक्नोक्रेट की गवर्नमेंट बनाने की बातें हो रही, इस तरह की बातें हो रही। उधर आया जी, इसका कुछ जिक्र ही नहीं, कुछ तस्करा नहीं। किसने बताया आपको? सिक्योरिटी काउंसिल का कल इजलास हुआ परसों, और उसमें बहुत सी बातें डिस्कस हुई। ज़ाहिर है कि हमारे सिक्योरिटी के मसाइल हैं, मगरबी सरहद पर हैं, और बाज़ लोगों का ख्याल है कि मशरकी सरहदों पर उस पर ज़मीन है। भारत क्यों नहीं सोचेगा कि पाकिस्तान की मस्जिद इतनी कमज़ोर है, उसके अंदर टेररिज्म के इतने वाक़यात हो रहे हैं, उसके अंदर सियासी झगड़े इतने ज़्यादा हैं, तो मैं क्यों ना इसका फ़ायदा उठाऊं? अभी तो वो इंटरनली पाकिस्तान के अंदर फ़ायदा उठा रहा है, वो कुछ भी कर सकता है। इस तरह की सब बातें हो रही हैं, तजिए हो रहे हैं, मुल्क का क्या बनेगा, हम कहाँ खड़े हैं, हमारी पोजीशन क्या है, हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं, मसाइल का हल क्या है। वो आके पार्लियामेंट में बैठे तो मसला हल हो जाएगा। ये बात उनको जो सड़कों पे खड़े हैं उनकी बात मान ले तो क्या मसला हल हो जाएगा? इलेक्शन करा दिए जाएं तो क्या मईशत भी ठीक हो जाएगी, सिक्योरिटी भी ठीक हो जाएगी? बहुत से मसाइल हैं जिनका कोई जवाब लोगों के पास होता नहीं। आज एक बहुत अच्छा मुख्तसर सा पैनल हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। और यह मकबूल जान है, सबको मालूम है, हमारे मुल्क के नामवर दानश्वर हैं। सेनेटर राना मकबूल साहब हैं, हमारे प्रोग्राम में अक्सर होते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग से उनका ताल्लुक है, लेकिन बहुत पढ़े लिखे आदमी है, गहरी नजर रखते हैं। मुझे अंदाजा उस वक्त जब आईजी थे सिंध के, इनसे गुफ्तगू रहती थी, मुझे अंदाजा के वो मामला को किस हद तक जाकर समझते हैं। और आफ्ताब जहांगीर साहब हैं, ये भी हमारे कराची के साथी कह लीजिएगा, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, ये मौजूद है। तो इनके साथ हम गुफ्तगू करते हैं। और ये सब पहले आप ही बुनियाद रखें ना जी, आपका ताल्लुक किसी से नहीं है। मसले का हल इस वक्त क्या सूरत हाल है पाकिस्तान की, और क्या मसले का हल है? देखिए, मैं एक पहले भी कई दफा कह चुका हूं कि हल सिर्फ और कोई एक तो ये है कि आप इंटरिम गवर्नमेंट ले आए तो क्या वो उससे हल हो जाएगा, या आप एक अपना इसी गवर्नमेंट को 1 साल के लिए एमरजेंसी दे दें तो उससे हल हो जाएगा, या फिर इलेक्शन। ये 3 बेसिकली ऑप्शन है। चौथी तो आप मार्शल तो आप सोच नहीं सकते ना कि उससे हल हो जाएगा। हल बुनियादी तौर पर मकसद ये है कि कौन सा ऐसा हल है जो कि प्लॉजिबल होगा, मिनिमम जिससे नुकसान हो सकता है। देखिए, पहली बात तो यह है, मैं एक अर्ज करूं कि पाकिस्तान इस वक्त जिस क्राइसिस में आया गया हुआ है, इस क्राइसिस की सूरत हाल मैं बिल्कुल एग्जैक्टली 16 दिसंबर के बाद की सूरत हाल को मैं देख रहा हूँ। 16 दिसंबर 1971 में हुआ ये था कि 16 दिसंबर 1971 को शाम के बाद याह्या खान ने लोगों को बुलाया। उसने कहा कि हम इस मुल्क को ठीक कर लेंगे, हम रह सकते हैं, इससे एक नया कॉन्स्टिट्यूशन नाफज किया जाए। तो उन्होंने जब वो कॉन्स्टिट्यूशन नाफज करने के लिए सबको बुलाया और तैयार कर लिया, तो एक होते थे ब्रिगेडियर एसपी अली, वो बहुत मशहूर नाम है उनका, उनकी उनकी किताब भी आ चुकी है। ब्रिगेडियर एसपी अली ने उस वक्त टेक ओवर किया था, आपको याद होगा, कोर हेडक्वार्टर, और वहां जाके वो एक जनरल बच्चू होते थे, वो बंगाली थे, उनका मुझे तो माफ करे, मैं वैसे बदनाम हो जाऊंगा। और फिर उसके बाद उन्होंने अपने बंदे को भेजा था, कर्नल कलीम अफरीदी को, कि भाई खुदा का खौफ करो, हमें पॉपुलर लीडर की जरूरत है इस वक्त, किसी को कोई काम करो। जनरल गुल हसन ने कहा कि मैं तो खुद इस्तीफा दे के भेजा हूं। तो आईएसआई के और एमआई का सरबराह थे ब्रिगेडियर गुलाम जिलानी, जो बाद में जनरल बने थे, और ब्रिगेडियर एक वो थे अपना मलिक इकबाल, वो भी गवर्नर बने थे पंजाब के। इन दोनों को भेजा। इन्होंने जब हालात असेस किए तो उन्होंने सारों ने कहा कि नहीं, सूरत हाल ये है कि लोग मायूस हो चुके हैं, कौम के अंदर बेदिली छाई हुई है, कोई और रास्ता नहीं है। तो उन्होंने आखिर में जाया ने सबको, गवर्नर को फोन किया कि क्या कर रहे हो तुम। तो उन्होंने कोई फोन नहीं उठा रहा था, अतीक ने फोन उठाया, कहा लोग मेरे इर्द गिर्द जमा है। उसने कहा क्या मांगते हैं? उन्होंने तुम्हारा सर मांगते हैं और कुछ नहीं मांगते। ये सूरत हाल थी उस वक्त। तो उस वक्त रातों रात भुट्टो को कहा कि आओ, और आपको याद होगा, आप तो उस वक्त बहुत एक्टिव थे सियासत के अंदर, तो भुट्टो ने आके देखा था, आपने देखा भुट्टो आया तो
2-3 दिन के अंदर लोग हम भूलना शुरू हुए थे आहिस्ता आहिस्ता। अगरचे कि भुट्टो खराबी थी, भुट्टो के अंदर भी बहुत खराबियां थी और बहुत खराबियां हुई, लेकिन उस वक्त फौरी हल ये था कि ऐसा आदमी कोई लाया जाए जिसके ऊपर पब्लिक कम से कम, जिसके नाम के ऊपर 4 दिन फाके काट सके, जिसकी मोहब्बत में पब्लिक कुछ दिन सब्र कर सके। असल मसला ये है कि कोई आ जाए, इलेक्शन करवाएं, नवाज शरीफ साहब आ जाएं, उनकी मैंने सजेशन भी दी है कि आरफ अलवी साहब खुद नवाज शरीफ साहब के केस माफ करें, उनको सस्पेंड करें, उनकी सजा माफ करके उनको आने दें और कहीं आओ मुकाबला करो, ताकि फ्री ट्रायल किस्म का हो। नहीं, ना सुने इमरान खान की सदर, एक फ्री ट्रायल करें, इलेक्शन करवाएं जैसे भी है, ताकि लोगों की कल जो जो फैसले होने हैं, जो चीजें महंगी होनी है, लोग कहेंगे हमारा लीडर आ गया है, इसके लिए हम ये बर्दाश्त करने को तैयार है। नहीं, आपकी बात है, लेकिन वही बात ये है कि भूख काटनी पड़ेगी, मसले का हल नहीं होगा, यही मतलब है आपका। मसला यही होगा कोई भुट्टो आ जाएगा, किसी दूसरे के नाम पे तो नहीं काटेंगे ना। लेकिन औरिया मकबूल जान जैसे 4-5 रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट, 5-4 रिटायर्ड जर्नल, उनके नाम पे लोग भूख नहीं काटेंगे। वो क्यों काटें भाई इनके नाम पे? वो उसके नाम पे काटेंगे जिसको वोट देंगे कम से कम। अच्छा, ये मुझे पता नहीं वोट किसको देंगे। राणा साहब क्या कहेंगे आप इस पूरी सूरत पर? एक नक्शा खींचा देखिए जी, बड़ी बड़ी और ऐसी बड़ी तजवीज़ है और ये जनरल नाम भी जो मुझे याद नहीं थे इस वक्त, वो सब याद करा दिए, वो किस्से, वो कहानियां, वो जमाना, वो वक्त जब मायूसी तारी थी। तो उनका ख्याल है कि भुट्टो के आने से लोगों ने भूख काटी और फिर ऐसी भूख काटी कि आज तक वो भूख जा नहीं रही। जी मीर साहब, औरिया जान मकबूल की साहब की बड़ी मुस्तहसन ये तजवीज़ है जो उन्होंने आरफ अलवी साहब के हवाले से कही है कि मियां नवाज शरीफ का जो रुकावटें हैं वो दूर की जाएं। आए वो बिल्कुल ठीक है, इनकी सही बात। लेकिन यहाँ इशू जो है, मैं बिल्कुल माज़रत के साथ और सद अदब और एहतराम, थोड़ा सा मुझे अगर इख्तलाफ राय की इजाज़त दी जाए, ये सिचुएशन डिफरेंट है उससे जो ईस्ट पाकिस्तान की थी। एक तो ईस्ट पाकिस्तान के लोग उनके खिलाफ हो चुके थे, दूसरा जो फौज का जो फौज की तरफ से किया गया था, जो याह्या खान ने करवाया था, उसके ऊपर समझौते का कुछ सवाल ही पैदा नहीं होता था अवाम उन्नास के साथ। और एक ज़बरदस्त तहरीक चल रही थी जो खूनी तहरीक थी, और फिर इंडिया जो था वो बराह रास्त मुलव्वस था। तो ये 4-5 फैक्टर ऐसे थे कि उन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया और कुछ ना बन सका। और फिर एक बात थी ये डिफेंस इम्प्रेग्नेबिलिटी की, कि उस वक्त तो आप एटॉमिक पावर नहीं थे, इंडिया ने डायरेक्टली मिलिटरीली चार्ज करके उस हिस्से को अलग कर दिया। अब शायद उसके लिए मिलिटरीली चार्ज करना कन्वेंशनली पॉसिबल नहीं है, बिकॉज यू आर न्यूक्लियर पावर जिसकी एक तरह से एक इनडिफेंसिबिलिटी नहीं है बल्कि डिफेंस इम्प्रेग्नेबिलिटी है, यानी एक इनडोमिटेबिलिटी का मसला है इंडिया के लिए। हाँ, अलबत्ता फोकस है ये जो नेक्सस ऑफ ईविल है, जैसे मुसायद है और रॉ है और भी एजेंसीज हैं। आप एक स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड कंट्री हैं, यू आर एन आइडियोलॉजिकल इस्लामिक स्टेट, या आप एटॉमिक पावर हैं। वो समझते हैं कि इनको नहीं रहना चाहिए इस सफ़ा हस्ती से, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन और मुल्कों के भी स्टेक्स हैं हमारी एग्जिस्टेंस के साथ, इसलिए वो सिचुएशन जो नहीं है। अलबत्ता जो इंटरनल क्राइसिस ज़रूर है, जिसमें इकोनॉमिक क्राइसिस जो है वो सर फहरिस्त है, जिसको ओवरकम करना और उसको हल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इसके लिए बैठ जाएं। बहुत देर से सारे लोग, मीर साहब आप भी कहते रहते हैं और भी अहल राय कहते रहते हैं, तो भाई पार्ले टेबल पे क्यों नहीं बैठते, मसाइल का हल क्यों नहीं करते? आप कहते हैं इलेक्शन के लिए मुस्लिम लीग की लीडरशिप ने बहुत दफ़ा कहा है कि आए बैठ जाएं, डेट आगे पीछे भी हो सकती है, इसको तय किया जा सकता है, कंसेंसस डेवलप किया जा सकता है। लेकिन नफरतों की और दूरियों की फिजा जो आड़े आ रही है, सो मच सो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने कोशिश की, जो कोशिश एक सही हासिल अभी तक साबित हुई है। अगर वो चाहते हैं प्रेसिडेंट, और दूसरी पॉलिटिकल पार्टी भी चाहती है, उनकी लीडरशिप चाहती है, तो बाहर सूरत बैठना चाहिए और आपस में कोई ना कोई कंसेंसस करके मसाइल को हल करना चाहिए। इससे तो वाकई और मकबूल जान साहब सही कहते हैं, इससे नुकसान होता जाएगा। अब रह गई बात जो अभी आपने शुरू में अपने इंट्रोडक्शन में बात की है इलेक्शंस की और क्राइसिस की। ये एक नया क्राइसिस जो कल का हुआ है शुरू,
ایک اصول ہوتا ہے لا کا بھی ہے, اخلاق کا بھی ہے, سوچ کا بھی. اسے کہتے ہیں پرنسپل آف پروپرائٹی. کہ پرنسپل آف پروپرائٹی کیا ہے؟ اس میں سمجھتا ہوں کہ یہ تینوں چاروں فریق جو ہیں ذمہ وار ہیں اسلام آباد کے الیکشنز کے لیے. جو لا آیا ہماری طرف سے وہ لیٹ آیا, وہ پہلے آنا چاہیے تھا. جب الیکشن کمیشن نے اناؤنس کیا تھا تو اس سے پہلے آنا چاہیے تھا. بعد میں وہ شیڈول جو ہے وہ اناؤنس کر دیتا ہے. چلو اب شیڈول کا ہوا, اس میں چینج آئی, ہائی کورٹ نے خود کہا کہ ان کو ری ہیئر کیا جائے. انہوں نے ری ہیئر کر کے کو آگے ڈیٹ دینے کی کوشش کی, پھر اس کو چیلنج کیا, اور کل جو ہوا ہے جیسے آپ نے پہلے فرمایا ہے کہ نی جرک کے ساتھ آپ الیکشن کروا دیں. الیکشن کا ایک لمبا چوڑا پروسیس ہوتا ہے, بہت بڑی ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹس کرنی پڑتی ہیں. وہ ایسے تھوڑا ہوتا ہے کہ نیکسٹ رات کو آپ آرڈر کریں تو نیکسٹ جو ہے ڈے جو الیکشن شروع ہو جائے. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اس ٹکلش کرائسس کی سچویشن میں سمجھ کے, سوچ کے, مشورہ کر کے, ذرا فہم و ذکا کے ساتھ فیصلے کرنے چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں یہ تینوں چاروں پارٹیز نے, جیسے میں نے اپنی پارٹی کی بات کی ہے, الیکشن کمیشن کی بات کی ہے, آنریبل ہائی کورٹ کی بات کی ہے, یہ سارے کچھ بیٹھ کے آپس میں مشورہ ہی کر لیں. جیسا بلا سکتے ہیں کہ آپ بتائیں بھی, میرے سامنے بات کریں اور طے کریں, وہ طے ہو جائے گا. لیکن اس طرح کہہ دیں رات کو کہ آپ صبح جو ہے وہ الیکشن شروع کر دیں, تو یہ بھی تو عجیب سی بات ہے. بس عجیب سی باتیں ہم نہ کریں, سارے مل جل کے بیٹھ کے فیصلے کریں. ٹھیک بات ہے. آفتاب جاگیر صاحب, ساری گفتگو آپ نے سنی. یہ کہا جاتا فوراً الیکشن کرائے جائیں, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کے لیے کوئی بات چیت مل بیٹھنے کی ضرورت ہے, وہ کیا جائے. اور یہ صاحب نے مقبول ایک تجویز پیش کی کہ نواز شریف کو صدر ان کی سزا کنڈون کرے اور وہ واپس آئیں, ایون گراؤنڈ مل جائے. بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں. وہ ٹیکنوکریٹ کی حکومت کی بات بھی ہو رہی ہے, اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے. اور کسی صاحب نے بڑی مزے کی بات کی تھی, انہوں نے کہا کہ نہ پرویز الہی جائیں گے نہ عمران آئیں گے, بلکہ اب جو فیصلے ہوں گے عدالتوں سے ہوں گے. اب عدالتوں سے ایسے فیصلے ہوں گے کہ جو پریکٹیکلی نہیں ہوں گے, تو پھر کیا بنے گا ملک کا. بہت شکریہ میرے صاحب کہ آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے بات کرنے کا موقع دیا. اور میں تو اپنے آپ کو بڑا چھوٹا سا اس وقت محسوس کر رہا ہوں کہ اتنے سینئر اور یہ مقبول جان صاحب جیسے مرشد اور رانا صاحب جیسے ہمارے سینئر ترین سیاستدان کے سامنے مجھے آپ بولنے کا موقع دے رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے میر صاحب کہ ہمیں اس پاکستان کو پاکستان بنانا چاہیے. معذرت کے ساتھ یہ پاکستان تو بن گیا, لیکن جس طرح کا پاکستان یہ عوام چاہتی تھی, میں اور آپ چاہتے تھے, جنہوں نے قربانیاں دی وہ چاہتے تھے, جنہوں نے اپنی عزتیں لٹائیں وہ چاہتے تھے, تو وہ تو آپ کے سامنے اس وقت صورتحال. 75 سال کے اندر ہم کسی ایک چیز پر بھی طے نہیں کر سکے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. دیکھیں اس وقت لوگوں کا مسئلہ الیکشن نہیں ہے. میر صاحب میں آپ کو ایمانداری کی بات بتا رہا ہوں کہ میں جب لوگوں کے پاس جاتا ہوں تو لوگ مجھ سے الیکشن کی بات نہیں کرتے کہ الیکشن کب ہوگا. آپ یقین کریں کہ انہیں پتا ہے کہ میں نے ریزائن دیا ہوا اپنے حلقے کے لوگوں کو, لیکن اس کے باوجود وہ مجھ سے کبھی یہ نہیں پوچھتے کہ آفتاب بھائی دوبارہ الیکشن کب ہوگا اور آپ کب آئیں گے. وہ پوچھتے ہیں آفتاب بھائی ہمارے مسائل کیسے حل ہوں گے, ہمارے گھروں میں بھوک ہے وہ کیسے ختم ہوگی, ہمارے یہاں پریشانیاں ہیں وہ کیسے دور ہوں گی, ہمارے یہاں بیماریاں ہیں وہ کیسے دور ہوں گی, ہمارے بچے تعلیم نہیں حاصل کر پا رہے وہ کیسے دور ہوگی. ان کے مسائل ڈیفرنٹ ہیں, اور ہم نے یہ ڈیفرنٹ مسائل لے کر ہم عدالتوں میں بھی جا رہے ہیں. عدالتوں نے بھی کبھی صحیح فیصلے نہیں کیے معذرت کے ساتھ. جیسے کہ کل فیصلہ ہے, میری پوری پارٹی اس کے حق میں ہوگی کہ جی آج الیکشن ہونا چاہیے اور بالکل عدالت کا فیصلہ ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اتنی جلدی یہ کام عدالت کو بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا. اور پوچھتے کہ الیکشن کمیشن سے کہ جی آپ الیکشن کتنے دنوں میں کرا سکتے ہیں, مہینوں کی بات نہیں کرتے, دنوں کی بات کرتے کہ بھائی آپ کتنے دنوں میں کرا سکتے ہیں. اور مشکل سے یہ ہوتا کہ وہ اگر کہہ دیتے کہ 2-4 دن 5 دن ہفتہ, اس سے زیادہ عدالت کہتی ہے ہم آپ کو ٹائم نہیں دیں گے, آپ اپنے سٹاف کو بلا لیں, آپ اپنی تیاری مکمل کریں, کیونکہ آپ نے کام تو پورا کیا ہوا ہے اور آپ کی ڈیوٹی بھی یہی ہے, الیکشن کمیشن کی ڈیوٹی بھی یہی ہے کہ فیئر الیکشن کروائے تاکہ اس ملک کے اندر استحکام پیدا ہو. معذرت کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا, یہ ہم اپنی ڈیوٹیاں پوری نہیں کرتے, ہم پسند ناپسند کے اوپر فیصلے کر رہے ہیں, جس کا نتیجہ اب یہ نکل رہا ہے کہ اب آپ عدالتوں کے فیصلے بھی نہیں مان رہے. ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ جی آپ الیکشن کروائیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ کہتے ہیں بالکل لبیک, ہم آپ کو کل الیکشن کرا کے دکھائیں گے, ہم نے اپنی تیاری مکمل کی ہے. وہ کہتے ہیں جی ہماری تیاری مکمل نہیں ہے. کبھی جب وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پوچھتے ہیں تو کہتے ہیں جی ہم 8 مہینے سے پہلے الیکشن ہی نہیں کرا سکتے. مطلب ایک عجیب
صورتحال ہے. اسی طرح یہ ایک ڈپارٹمنٹ نہیں ہے, بہت سارے ڈپارٹمنٹس کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں, ان کی یہی صورتحال ہے کہ وہ کوئی کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ حکومت عوام کے مسائل حل کرنے نہیں آئی. عدالتیں بھی تو اپنا مرضی چلاتی ہیں نا جی. پنجاب میں الیکشن کا حکم دیا ہوا ہے, پتہ نہیں کتنے مہینے گزر گئے, الیکشن ہی نہیں ہو رہے, وہ پوچھ نہیں رہے, جو چاہتے ہیں کرتے ہیں. اور سندھ میں ایک اور پواڑا پڑا ہوا ہے, ایک اور مصیبت پڑی ہوئی ہے. اب اسلام آباد کے بارے میں ایسا فیصلہ دے دیا جو اس وقت کوئی قابل عمل دکھائی نہیں دیتا, تو کیا فیصلہ ہوگا, کون کرے گا فیصلہ اس ملک کا؟ اچھا دیکھیں, فیصلہ تو میں آپ کو ایمانداری کی بات, مجھے تو خوف آ رہا ہے کہ کہیں اپنے عوام اپنے ہاتھ میں نہ لے لے فیصلہ. ہمیں اس وقت سے ڈرنا چاہیے. دیکھیں بات یہ ہے میر صاحب کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج یہ فیصلہ دیا کہ آج الیکشن کروائیں آپ, تو اب سندھ کو بھی چاہیے کہ اس بات کے لیے تیار ہو جائے کہ کسی وقت بھی ابھی ایک مثال بن گئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی, کہ کراچی کے اندر بھی الیکشن جو ہے 15 تاریخ کو جو اناؤنس ہے اس کو 15 تاریخ کے اندر ہی رکھنا چاہیے, اس کو چینج نہ کریں. جو کوشش کی جا رہی ہے اس کو بڑھانے کی وہ نہ کی جائے. اسی طرح پنجاب گورنمنٹ کو بھی چاہیے. دیکھیں اگر آپ اپنے عدالتی فیصلوں کو نہیں مانیں گے تو پھر ملک چلے گا نہیں, کیونکہ آپ کو وہ مثال جو ساری دنیا دیتی ہے. چرچل نے پوچھا دوسری جنگ عظیم کے طور پہ کہ وقت کہ جی عدالتیں کام کر رہی ہیں, انہوں نے کر رہی ہیں, انہوں نے کہا پھر ہمیں کوئی ہرا نہیں سکتا. جب ہماری عدالتیں پسند ناپسند پر چلیں گی تو پھر یہی صورتحال ہوگا. اچھا دیکھیں بات یہ ہے میر صاحب, میں آپ کو ایمانداری کی بات بتاؤں کہ اب ہمیں بالکل میچیور ہونا چاہیے, ہمیں بیٹھنا چاہیے اور اپنی جو بھی شکایت ہے اس کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. لیکن ایک چیز, ایک بات میں کر لوں پھر آپ کر لیجئے گا. دیکھیں یہ جو حکومت آئی تھی میر صاحب, یہ لوگوں کے مسائل حل کرنے نہیں آئی تھی. یہ رانا مقبول صاحب کو برا تو ضرور لگے گا, لیکن یہ کہ یہ حکومت لوگوں کے مسائل کے لیے نہیں آئی تھی, یہ اپنے مسائل حل کرنے آئی تھی اور وہ اپنے مقدمات ختم کرانے آئی تھی. اپنے لیے جو ہے وہ NRO 2 لینے آئی تھی, وہ لے لیا انہوں نے. وہ آئندہ آنے والوں کے بارے میں NRO 3 کی بات کریں گے. آج وہ بات ہے کہ عمران خان کا ساتھ کو امین کر دینا بھی NRO تھا, اور آپ کے اپنے بندے کر رہے ہیں وہ باتیں جو بہت قریبی تھے عمران خان کے. تو یہ تو الزامات لگاتے رہیں گے تو کوئی بات نہیں بنے گی. اور یہ صاحب کوئی رستہ نظر آتا ہے آپ کو جی؟ کوئی مطلب آپ تو دیکھیں مجھے یہ بتائیں جو ہے جی عدالتیں بھی فیصلہ باقی اداروں پہ لوگوں کو, اب کہاں جائیں ہم, کس دوارے پہ ہم؟ بہت زیادہ کنفیوژن ہے. دیکھیں اسلام آباد کے فیصلے کو ذرا سا تفصیل سے رانا صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ تینوں کا قصوروار ہے. اب 31 اکتوبر 2022 کی رپورٹ ہے پولیس کی, اور اس کی کہ 101 سیٹوں میں سے 63 جو ہے نامینیشن پیپر فائل ہوئے ہیں اور ہوئے ہیں PTI کے, 25 فائل ہوئے ہیں اپنا نون لیگ کے, 6 فائل ہوئے ہیں آزاد کے اور ایک کوئی اور. ٹھیک ہے, اب ایسی صورتحال میں ایک دفعہ وہاں لا کہ یہ تو PTI جو ہے اسلام آباد لے جائے گی, اور اسلام آباد لے جانے کا مطلب یہ ہے کہ CDO ان کے پاس آ جائے گا, اس کے بعد آپ کی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ وزارت تک اس کے ساتھ آ جائے گی, اور آپ اسلام آباد کے اندر اجنبی ہو جائیں گے. وہی والی کیفیت ہو جائے گی کہ جو دلی کے اندر عام آدمی پارٹی کی بنی ہوئی ہے, جو عام آدمی پارٹی. تو اس کی وجہ سے ہوا یہ کہ کہا کہ نہیں, اس کی وہ جو ہمارے ہاں کرتے ہیں, اور یہ بیوروکریسی جو ہے اس نے مشورہ دیا ہوگا کہ نہیں سیٹیں بڑھا دو اور اس کو چینج کر دو, اس سے چینج. اور میں تو مثالیں دے سکتا ہوں نا, جس وقت یہ جب کیا جاتا ہے یہ خرابی کیوں کی, اور یہ خرابی الیکشن کمیشن نے کیوں مانی اس کو. اچھا اب میں بہت اچھا بچہ ہے, ہمارے کلیگ بھی ہے جلال صاحب, مجھے اس کی بڑی حیرت ہوئی کہ جب اس کو پوچھا گیا کہ آپ وقت دیں تو اس نے وقت نہیں دیا. ہفتے بعد وقت دے دیتا, 8 دن کے بعد وقت دے دیتا, میں کرا سکتا. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ 15-20 گھنٹے کے اندر اگر اسلام آباد میں الیکشن نہیں ہو سکتے تو یہ بالکل غلط ہے. گھنٹوں کے اندر سیکورٹی پلان بنتے ہیں, ہم نے بنائے ہوئے ہیں. کس نے کہا کہ نہیں ہوتے؟ سارا کا سب آپ کے پاس تیار ہے, آپ الیکشن کی تیاری کر رہے تھے, آپ کے بیلٹ باکس میں چھپے, بیلٹ پیپر چھپے ہوئے ہیں آپ کے پاس. باقی عدالت جو ہے وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کو ختم کر رہی تھی, یہ معمولی بات تو نہیں تھی, اور اس کا فیصلہ کیسے دے رہی تھی. اس کو چیلنج نہیں کسی نے کیا. ایکٹ آف پارلیمنٹ کو تو آج بھی چیلنج نہیں کیا گیا. یا تو چیلنج کرو اس کو کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کو اپنا ختم کیا. ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں تھا, وہ کیبنٹ کا ایک ڈیسیژن تھا, اور ہلکا بندی کا. ایکٹ آف پارلیمنٹ کدھر سے آ گیا؟ وہ اٹ واز
एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन, ये तो एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन था। उन्होंने हल्का बंदियां तब्दील की है। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट तो तब्दील होता है जब आप लोकल बॉडीज का लॉ तब्दील करते। तो आपका ये पता मुझे दे, मैं चैलेंज करता हूँ, मुझे अब करें क्या? और सब करें क्या? ये रास्ता तो दिखाए ना, ये तो सब होना है इस मुल्क में। सर मकसद ये है कि सबको ठीक काम करना चाहिए। 10 साल से ठीक काम कर रही है ना, चाहिए ठीक काम कर रही है, होगा क्या और करना क्या करें क्या? ये पूछिए रहा हूँ कि चाहिए वाले तो बहुत कुछ चाहते हैं। मुझे तो बड़ा खौफ आ रहा है सर। तो सच्ची बात यह है कि जितनी पब्लिक अवेयरनेस हो चुकी है, राणा साहब बड़ी अच्छी बात की है और ये साहब ने बड़ा खौफ आ रहा है। अब इस खौफ पे कैसे काबू पाए? अल्लाह मसला हल कर देगा। खौफ जरूर है लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। आप देखेंगे कोई जल्दी ही इसका इश्यूज को हल कर लिया जाएगा, कुछ 15-20 दिन लगेंगे। दो बातें मैं यहाँ आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, और ये साहब ने लॉ की बात की है। तो लेटेस्ट लॉ बना है इस्लामाबाद के लिए, उसमें एक नई चीज है, इसलिए उसमें इलेक्शन हो ही नहीं सकते इस वक्त। वो किसी ने डिस्कस नहीं किया, ना कोर्ट ने किया। नया जो है ना जी, वो मीर साहब ये है कि डिप्टी मेयर एंड डिप्टी मेयर के इलेक्शन बराह रास्त होंगे। ये लॉ का हिस्सा है, जो बराह रास्त होंगे। जब आप पिछले लॉ के साथ कराएंगे वो तो उसमें नहीं आएगा। इसलिए जो नया इलेक्शन है उसी में ये हो सकते हैं। इसलिए कोई बेसब्री की इतनी ज्यादा जरूरत क्या पड़ी हुई है? हो गया, गलती हो गई, नहीं संभाल सके, अब आगे तो चीजों को अच्छी तरह से स्ट्रीमलाइन कर लें। अब 20 में ये जो खत्म हुई है 2020 में, जो पहले वाली हुकूमत थी उसने 2 साल क्यों नहीं इलेक्शन वहां कराए? आप इतनी ताजील क्यों हो गई कि अगर आप इंतजाम भी ठीक नहीं कर सकते, कुछ और रुकावटें हैं जैसे मैंने अर्ज किया है। अब हाई कोर्ट या जो इंटर कोर्ट अपील हो गई है आज, अगर वो चाहते हैं तो 2 दिन में सारे स्टेक होल्डर्स को बुला लें, सारी चीज को थ्रेड पे डिस्कस करें और एक डेट फिक्स कर दें। तो उसमें कौन सा ऐसा मुश्किल काम है? महीने की कर दें, 1.5 महीने की कर दें, जितनी जितनी चाहिए। लॉ को उसको भी सुन लें, इलेक्शन कमीशन को भी, गवर्नमेंट को भी सुन लें, जो कैंडिडेट्स हैं उनके नुमाइंदों को भी सुन लें, पॉलिटिकल पार्टी को भी सुन लें। इसमें कंसेंसस पे पहुंचना कोई मुश्किल काम नहीं है। एक सीरियस और बड़ी कूल हेडेड एफर्ट की जरूरत है। यह मामला इशू जो हल हो जाएगा। अभी मेरे भाई आफ्ताब मेरे लिए काबिल एहतराम, उन्होंने कहा जी इन्होंने अपने केस माफ करा लिए। भाई केस क्या माफ कराना? आपने केस सारे के सारे तो 99% आपने झूठे बना दिए केस। अगर कोई केस सच्चे बनाते तो वो केस माफ ना होने का सवाल ही ना पैदा होता। ना आप राणा सनाउल्लाह को मूंछों से पकड़ के जेल में बंद करते 6 महीने के लिए, कीड़ियां छोड़ते तो कोई इशू ही ना होता। ना मरियम को डेथ सेल में बंद करते तो ये इशू ही ना होता। आप यानी कि आपके लोगों ने तो औरतों के साथ ये सलूक किया है। अला हाजिल के आज ना आप एहसन इकबाल का केस करते, ना आप शाहिद खाकान, और बहुत सारे केसेस हैं। तो आप लोगों ने तो इस तरह किया कि जैसे हमने चाइना की तरह बंदों को गोली पे उड़ा देना है, या जो वो है हमारे सऊदीया में हुआ था उस तरह करना है। नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेट है, इसमें आइन और कानून के मुताबिक करना पड़ेगा, रूल ऑफ थंब नहीं चल सकता। आप सारी हकीकतें आपके सामने आ गई है ना, बता रहे हैं ना कि किसने किसको क्या कहा था। आपके ही चीफ मिनिस्टर बता रहे थे फिरोजलाई कि मुझे गिरफ्तार करने के लिए कौन से जनरल बार बार कहते थे, ये कौन, और उनको कौन कहता था? ये आपके सामने बात है ना सारी। ये बात भी सामने आ चुकी है कि चेयरमैन नैब को कौन काम करवाता था, कौन उनको हुक्म देता था। ऐसे हालात में तो चीखो पुकार भी होगी, रिएक्शन भी होगा, और जो आप फैसले करेंगे उनका कोई तकद्दुस भी नहीं होगा। इसलिए हम सारे के सारे, जैसे दोनों दोस्त कह रहे हैं, आप भी जरूर समझते हैं, ईमानदारी के साथ, अखलाक के साथ, किरदार के साथ एक जगह पे खड़े हो जाएं, और जहां को गलत है उसको गलत कहें, जहां को सही है उसको सपोर्ट करें, तो ये मसला हल हो जाएगा। ये इतना बड़ा मसला नहीं है, कोई दुश्मनियां नहीं, कोई कत्ल नहीं एक दूसरे के किए हुए। इमरान खान के साथ किसी जानी दुश्मनी नहीं है। खुदा के लिए अपनी लीडरशिप को समझाएं कि ये दुश्मनाम बंद करें, गालियां बंद करें, और इस तरह के इल्जाम बंद करें। बैठ जाएं सुकून के साथ। आप खुद नहीं बैठ सकते, अपने सीनियर्स को बुझवाएं, प्रेसिडेंट को बीच में बिठाएं, जो स्टेक होल्डर उनको बिठाएं। आप 4 दिन में आपके फैसले हो जाएंगे सारे। आपको संजीदा एफर्ट तो करें ना जी, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। इस जी, जगीर साहब सारी बात सुनी, सब इस्लामाबाद के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है बल्दियाती इलेक्शन के। आप कराची में भी यही फेस कर रहे हैं और यही सूरत हाल है जो जिससे अब एमकेएम को भी इकट्ठा किया जा रहा है और पता नहीं बहुत कुछ हो रहा है।
इलेक्शन पोस्टपोन हो रहे हैं, कुछ कहते हैं जल्दी कराओ। क्या मुल्क में हो क्या रहा है सारा कुछ? अच्छा देखें, अभी मीर साहब, राणा साहब ने बात की कि जी खवातीन, उसमें इन्होंने शामिल कर दिया राणा सनाउल्लाह को भी ना, कि वो खवातीन में शामिल कर लिया उनको। लेकिन राणा सनाउल्लाह साहब का जो केस है, मैं एक चीज समझने से आज कर रहा हूँ। अच्छा मैं झूठे केस की बात कर रहा हूँ। अच्छा चले नजर आता है, मजनू नजर आती है। आफ्ताब साहब क्या हो गया, बहुत थके हैं आप काम कर कर। नहीं थका नहीं, लेकिन मैं ये बात समझने के लिए कासिर हूँ, और या मकबूल जान से भी मैं पूछना चाहता हूँ, क्योंकि उस्ताद हैं, इन्होंने ब्यूरोक्रेसी में भी काम किया है, मीर साहब सीनियर, आप सीनियर, कि ये जो राणा सनाउल्लाह का केस था, ये क्या उस गाड़ी के ऊपर आपसे बात कहीं तक शुरू कीजिएगा, मैं एक वक्फा मुझे लेना पड़ रहा है, वक्फा लेता हूँ, वक्फे के बाद फिर आप कहीं से बात शुरू कीजिए, आपसे शुरू करता हूँ। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर हो। ये नाज़रीन कराम, हम गुफ्तगू कर रहे थे, आफ्ताब जहांगीर साहब की गुफ्तगू बीच में रह गई थी। मैं चाहता हूँ कि अपनी गुफ्तगू जारी रखें और जो वो कहना चाहते हैं पूरी तफसील के साथ बयान करें। जी आफ्ताब जहांगीर साहब। अच्छा, मैं ये कह रहा था मीर साहब कि देखिए, जैसे कि राणा सनाउल्लाह का केस था, तो क्या शहरयार अफरीदी उस वक्त गाड़ी के ऊपर मौजूद था? और अगर उस जगह पर वहां का डिपार्टमेंट जो नारकोटिक्स को देखता है, या जो भी डिपार्टमेंट था, वो ऑन यूनिफॉर्म डिपार्टमेंट है, तो क्या उन लोगों को सजा मिली कि उन्होंने गलत बयान क्यों किया कि जी इसमें से हीरोइन निकली है? आपके ख्याल में सजा मिलनी चाहिए अगर ये बात गलत थी तो? बिल्कुल मिलनी चाहिए। देखिए, जब तक आप सच के साथ खड़े नहीं होंगे, आप तरक्की नहीं कर सकते। अल्लाह भी आपको माफ नहीं करेगा। अल्लाह ताला हमें इम्तिहानों में डालता है ना, हमें सच के साथ खड़ा होना है, हमें किसी के खौफ के साथ नहीं खड़ा होना, हमें सच के साथ खड़ा होना है। और मुसलमान की तो शान ही यही है कि वो सच के साथ खड़ा हो। लेकिन बदकिस्मती से ये कि हमारे यहाँ निज़ाम दोहरा निज़ाम है। हमारे यहाँ जो है रात को 12 बजे भी अदालतें खुल जाती हैं, और बाकी लोगों के लिए, जैसे देखें मीर साहब, अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बात करनी चाहिए। क्या इस वक्त आजम स्वाति के साथ जुल्म नहीं हो रहा है? ये अगर यही हरकत मेरे साथ और या बिल्कुल जुल्म हो रहा है, लेकिन आजम स्वाति ने क्या अपनी हदूद पार नहीं की? और नहीं, बार-बार पार की। नहीं मीर साहब, अगर आपके साथ ही वही था, अगर उन्हें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में लगा देता तो आज उनके साथ ये सलूक ना होता। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आपके साथ इस्तेमाल किए थे, अगर मेरे साथ, अगर किसी महज़ब मुल्क में नहीं किए जा सकते। ऐसा नहीं मीर साहब, अगर मेरे साथ किया होता ना कि मेरी नंगी तस्वीरें, मेरी नंगी वीडियो मेरे बच्चों को भेजी जाती है रिकॉर्ड कर कर, तो यकीन करें, मैं आपको ईमानदारी की बात बयान कर रहा हूं कि मैं तो इस असेंबली के अंदर खुदकुश हमला कर देता। क्योंकि उस बेचारे ने तो सिर्फ यही कहा जिसकी बात अभी राना मकबूल साहब ने की, कि ये सारे काम कौन करवाता है। हम डरते हैं खुल के बोलने के लिए कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो क्या किरदार अपना अदा करती है। क्योंकि इन्होंने भी खुद इकरार किया कि जी वो बता रहे, परवेज इलाही बता रहा है कि कौन हमारे पर मुकदमात बनाता था। कोई या तो परवेज इलाही झूठ बोल रहा है या फिर ये सच बोल रहे हैं, मुझे नहीं पता। लेकिन ये कितना बड़ा जुल्म है कि किसी की साथी जिंदगी को रिकॉर्ड करने के लिए। मीर साहब, मुझे नहीं पता कि कोई ये हम सियासत की खातिर या एक सीट की खातिर या एक हुकूमत की खातिर इतना गिर सकते हैं कि हम अपनी माओ बहनों की इज्जतों की भी हिफाजत नहीं कर सकते। लिहाजा ये जो बात है, अगर किसी ने इसके साथ मेंटली इतना टॉर्चर किया और उसने अगर कोई बात कह दी है, तो उसकी ये मतलब नहीं है कि पूरे पाकिस्तान में मुकदमात, जबकि बलोचिस्तान उसको बरी करता है, पंजाब बरी करता है, तो सिंध के अंदर का मुकदमात बनाए हुए और रिमांड पे रिमांड दिए जा रहा है। ये कहाँ का इंसाफ है? यही वजह थी जिसकी वजह से अरशद शरीफ का मर्डर हुआ, उसको शहीद किया गया, कि वो सच बोलना नहीं, यहाँ सच सुनने के लिए कोई तैयार नहीं है। यहाँ सिर्फ अपनी मुफाद की बात करते हैं सब, समझे ना? ऐसा नहीं करें। ये 70 की दहाई में ना लेके जाए, 85 की दहाई में ना लेके जाए। मीर साहब, आप उस वक्त के गवाह हैं कि किस तरह हेलीकॉप्टरों से तस्वीरें भेजी जाती थी, किस तरह जो है वो स्कैंडल्स बनाए जाते थे कि फलाने सदर के बेटे के साथ आप एक झूठी बात, तारीखी तौर पर झूठी बात को सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। ये ना किया करें। आप तस्वीरों के गवाह हैं, ऐसे न किया करें। अच्छा मीर साहब, मैं तो गवाह हूँ, मीर साहब भी गवाह होंगे, और या मकबूल साहब भी गवाह। क्या आप हेलीकॉप्टर में बैठे थे या नीचे खड़े थे जब नीचे खड़ा था। ये बात झूठ नहीं है।
یہ کراچی میں گری تھی، یہ اچھا پوچھے، اور یہ مقبول جان سے پوچھے، یہ کراچی میں گری تھی، آپ دوسروں کو ساتھ تو نہ پورے ملائیں نا، پاکستان میں گرائی، آپ یہ پورے کراچی میں پاکستان گری میں تھی. گرائی. مقبول صاحب آپ نے اپنی قبر میں جا کے حساب دینا ہے. جو ہو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، میں نے تو بہت زیادہ بڑے مشکلات فیس کی ہیں، ہمیں تو قید بھی کیا گیا ہے. آپ نے سچ بولنا میں ہے. آپ لوگ تو مزے سے پھر رہے ہیں نا، آپ کو تو کچھ کہا نہیں جا رہا نا. ہم نے تو 2 سال قید آپ کاٹی سچ ہے، بولیں، اور آرمی جرنیلوں کی قید کاٹی ہے، کوئی ایسی قید نہیں کاٹی ہے. نہیں اس لیے ہمیں تو پرواہ نہیں، ہم تو سچی بات کرتے ہیں. آپ ضرور کریں اگر یہ بات سچی ہو، اگر مصدقہ ہو تو آپ الزام نہ لگائیں، نہ بتا لگائیں. آپ چھوڑ دیں، آپ آگے بات کریں. بات تو صلح کی ہو رہی تھی، آپ نے پھر فساد ڈال دیا آپ کا پلان. آپ صلح کی باتوں کو کریں نا، چھوڑیں نا ان باتوں کو. آپ جو باتیں جا چکی ہیں اور جھوٹی ہیں، ان کے اوپر کیوں آپ بار بار رلائے اگر کرتے یہ ہیں؟ جھوٹے مقدمات تھے تو ان کو مقدمات کے ذریعے حل کرنا چاہیے تھا. وہی نا، آپ نے بات صحیح کہی نا. میں نے خود موو کی ہے امینڈمنٹ. جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جنہوں نے جھوٹی کروایا ہے ان کے خلاف، میں نے امینڈمنٹ موو کیا ہے اس میں، نارکوٹک ایکٹ میں، اینٹی نارکوٹک میں، کہ جو جھوٹے جو ہے پلانٹ کرتا ہے اس کو بھی پروسیکیوٹ کیا جائے. یہ امینڈمنٹ کمیٹی میں آ چکی ہے میری. آپ کی بات میں سننا چاہ رہا ہوں. جی دیکھیں رانا صاحب آپ اس سارے مسئلے پہ کیا کہتے ہیں؟ رانا صاحب بڑے سیزن پولیس آفیسر ہیں، ان کو پتا ہے کہ ایویڈنس کے اندر فرجری کا کیس موجود ہے، اور پہلی بات یہ ہے کہ رانا سنانا کو پورا حق حاصل ہے کہ وہ اس کے خلاف مقدمہ کرے. رانا سنانا کو پورا حق قانون دیتا ہے کہ وہ جا کے اس کے خلاف مقدمہ کرے، اور مقدمہ ہونا چاہیے. دیکھیں نارکوٹکس کے بارے میں رانا صاحب جو کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے. آپ لائف امپریزنمنٹ دے رہے ہیں ایک آدمی کو، آپ ایک آدمی کو زندگی کے اندر سے کہہ رہے ہیں کہ وہ بندہ جو ہے اس کو پھانسی دے دی جائے. آپ اس کے اوپر اتنا بھی رکھتے ہیں کہ آدمی غلط کیس بناتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ آپ حیدرآباد والا کیس ہوا تھا جب کراچی آپریشن میں آصف سنجوا کے زمانے میں، انہوں نے کب تک اپنا لٹکا دیا تھا کہ نہیں لٹکایا تھا، اور لوگوں کو یقین ہو گیا تھا کہ ٹھیک ہو گیا. ایک مقدمہ ہونا چاہیے اس آرگنائزیشن کے اوپر، اور اس آرگنائزیشن فوج نے کیا تھا. بالکل ٹھیک ہے، بالکل کرنا چاہیے. آج بھی اور کسی سویلین کو سزا نہیں ہوئی اس مقدمے میں، صرف فوجی کو ہوئی ہے. یہ فوجیوں کو بھی تھی، اور میں کہتا ہوں کرنا چاہیے، اس لیے کہ یہ بہت خوفناک چیز ہے کہ آپ نارکوٹکس ڈالتے ہیں جس کی سزا موت ہے، قتل جس کی سزا ہے، اور آپ ایک آدمی جب پریس کانفرنس بھی کرتا ہے کھڑے ہو کے کہ ہم نے پکڑا ہے، اور آپ اس کو کہتے ہیں کہ نہیں یہ پولیٹیکل کرتا ہے. تمہارا کیا تعلق ہے پالیٹکس کے ساتھ؟ آپ کے ہیڈ ہو، تم کہاں سے آتے سیاستدان؟ ٹھیک بات. رانا صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے، بیچ میں بات گڑبڑ ہو رہی تھی، تو کیا آپ کہہ رہے ہیں نا، میں نے ایک امینڈمنٹ موو کی ہے اینٹی نارکوٹک ایکٹ میں. وہ امینڈمنٹ یہ ہے کہ اگر اس طرح فکٹیشس اور جھوٹا پلانٹ کیا جائے، وہ ایک کوانٹٹی ہے، جس سے زیادہ ہو یا اتنی ہو تو پھر سزائے موت ہو جاتی ہے. اس کے لیے 10 سال کی سزا کر دی جائے. ویسے تو قانون میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی سزا ہو جائے، جو سیکشن 194 ہے، تو اتنی ہی سزا بنتی ہے جتنی اس بے گناہ ملزم کو سزا ہو جاتی ہے، یہ سزا ہو جانے کے بعد. لیکن اگر یہ کیا جائے جیسے کہ یہ کیا گیا ہے، اور یہ ثابت ہو جائے کہ یہ پلانٹ کیا گیا ہے، تو اس کو 10 سال سزا دی جائے. یہ میں نے امینڈمنٹ موو کی ہے، ابھی یہ ہماری کمیٹی میں پہنچی ہوئی ہے، وہاں یہ ٹیک اپ ہوگی اگلی میٹنگ میں. اس لیے یہ جو پارلیمنٹ کی طرف سے انشاءاللہ اس کے اوپر ایکشن ہوگا. لیکن بات صورت میں بڑی قدر کرتا ہوں، اور یہ جانتا بھی یہ سچے آدمی ہیں، کتنی انہوں نے ایمان افروز بات کی ہے. کنفیوز نہیں کرنا چاہتے، ایک وقفہ دیتے ہیں. وقفے کے بعد ہم کھلے دل سے یہ پوچھیں گے کہ آخر اس مسئلے کا حل کیا ہے. ایک وقفہ، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. جی ناظرین، ہم گفتگو کر رہے تھے پاکستان کے مسئلے کی. اس میں کیا کیا مسئلے آ گئے ہیں. رانا ثناء اللہ بھی آ گیا ہے، اسلام آباد کے الیکشن بھی آ گئے ہیں، کراچی کے الیکشن بھی آ گئے ہیں، صدر کو مشورہ بھی آ گیا ہے کہ آپ نواز شریف کو واپس بلائیں، کچھ عدالتوں کو بھی مشورے آ گئے ہیں، سب کچھ کیا ہے. لیکن حل کیا ہے ہمارے پاس نہیں، سوائے اس کے کہ ہم الجھ جاتے ہیں بحث میں پاکستان کی صورتحال میں. جی اور یہ صاحب، آپ لاسٹ ورڈ کیا کہیں گے تاکہ خلاصہ آ جائے اور ہم اس کے تحت بات کو سمیٹ سکیں؟ دیکھیں، بغیر کوئی شرم کیے، بغیر کوئی حجاب کیے، پاکستان کی تینوں جو بیسک ادارے ہیں، جوڈیشری ہے، ایون ایڈمنسٹریشن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنا فوج ہے، میں تینوں کی بات کرتا ہوں. یہ تینوں کے بغیر سر جوڑ کے بیٹھتے ہیں کہ بھائی آپ بیٹھو،
ورنہ دیکھیں پالیٹیشینس نے اس ملک نہیں چلانا, ملک ان تینوں اداروں نے چلانا. کسی سیاستدان نے ملک نہیں چلانا ہوتا, نیچے سارا اوپر سے ہمیں پتا ہے, رانا صاحب کو بھی پتا ہے کہ سارا ڈنکیز لوڈ ہم کرتے ہیں, کام ہم کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, فیس ہم کرتے ہیں, سارا کچھ, ہر چیزیں سارے جو, اور عوام فیس کرتے ہیں. تو پالیٹیشین کو کہے کہ بھائی خدا کے لیے آ کے بیٹھ جاؤ, یہ تینوں کو اکٹھے ایک جوائنٹ میٹنگ جسے کہتے ہیں جوائنٹ سیکورٹی میٹنگ کرنی چاہیے کہ نہیں آؤ ہمارے ساتھ بیٹھو, ہمارے ساتھ بیٹھو, آپس میں مت بیٹھو, ہمارے ساتھ بیٹھو اور اس ملک کے لیے کوئی راستہ نکالو. ہم بہت بری حالت میں ہیں, ہماری دوائیاں تک نہیں آ رہی اور ہم اسی صورتحال کے اندر. ٹھیک بات ہے, اور آپ ٹھیک کر رہے ہیں. صرف آپ کا مشورہ یہی ہے کہ مل جل کے بیٹھیں, جب بٹھایا جائے یعنی کہ زبردستی بٹھایا جائے اور کہا جائے کہ فیصلہ کرو, وہی بات جو پرانے زمانے میں کہی جاتی تھی کہ کمرے میں بند کر دیا جائے جب تک فیصلہ نہ ہو سکے, کمرہ نہ کھولا جائے, یہی لگتا ہے. رانا صاحب کیا کہیں گے آپ؟ میر صاحب, اس کا حل جو ہے وہ دنیا کی سب سے بڑی ہستی نے دے دیا ہے. دیکھیں, ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے. ہم چونکہ زبانی کلامی مسلمان ہیں, دل سے تو نہیں ہیں. دل سے مسلمان بن کے ان کے احسن اسوہ حسنہ کو سامنے رکھ کے اس کی روشنی میں فیصلہ کرنے چاہیے. وہاں دشمن ہو دوست ہو, دشمن بھی دوست بن جاتے ہیں جب ان کے حکم کی تاثیر آتی ہے. تو اس لیے چپ کر کے دیکھ لیں بڑی سچویشن ان کی زندگی میں آئی اور انہوں نے کتنی سچویشن کو کتنے احسن طریقے سے حل کیا. مہربانی کر کے ان کے روشن جو ہے کردار کو سامنے رکھا جائے, جو دنیا کا بہترین شاہکار ہے, تو آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے. اور یہ جان مقبول صاحب نے یہی بات کی ہے کہ بیٹھیں, سر جوڑیں اور اتفاق رائے سے مسائل کا حل ڈھونڈ لیں. ایک دوسرے پہ کرٹیسائز کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور فوراً کریں, دنوں میں کریں, ٹائم لائن فکس کریں, ہم نے ایک ہفتے میں یہ فیصلہ کرنا ہے, تو فیصلہ ہو جائے گا. دیر کرنا کی فرصت نہیں ہے, وقت نہیں ہے ملک کے لیے پاس بھی, ملک کے عوام کے پاس بھی. کی آفتاب جہانگیر صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ اچھا دیکھیں میر صاحب, اس کا بڑا سمپل حل ہم نے بتایا بھی تھا. دیکھیں اس کا ایک تو حل یہ ہے کہ فوری اور فیئر الیکشن ہونے چاہیے, اور اس کے بعد ہمارے قائد نے بھی یہ کہا تھا کہ ایک تاریخ دے دیں. اب دیکھیں اس وقت 10 مہینے رہ گئے الیکشن کے لیے. تاریخ کیا دے دیں؟ شادی کی تاریخ دے دیں, شادی کرنی کہ نہیں کرنی ہے اس کا فیصلہ بعد میں کریں گے. نہیں ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہوتا ہے. دیکھیں اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ شاید پہلے جب بیٹھتے ہیں نا تو تاریخ طے کی جاتی ہے, اس کے بعد اس کے انتظامات کی فکر کی جاتی ہے کہ اس تاریخ کو ہماری بچی کی شادی ہے, ابھی ہمیں کیا انتظامات کرنے. تو ہم نے بھی یہی کہا کہ 10 مہینے بقول ان کے رہ گئے, جبکہ الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ ہم فوری الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں, اور رانا ثناء اللہ کہتا ہے کہ 10 مہینے سے پہلے نہیں کرا سکتے. تو اگر بیچ کا کوئی راستہ نکال لے, 4-5 مہینے کی 4-5 مہینے کی کوئی ڈیٹ دے کر بیٹھ جائے اور بیٹھ کر حل نکالے. کیوں 4-5 مہینے پہلے چاہتے ہیں آپ؟ سر دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارا موقف ہی یہی ہے نا, ہم اپنے موقف سے کیسے ہٹ سکتے ہیں کہ ہمارا موقف یہ تھا کہ یہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہوگا تو کیوں اس کو ڈاؤٹ کیا جائے؟ یہی تو مسئلہ ہے, یہی بات تو مل کے بیٹھ کے طے کر لے کہ الیکشن کب کرانا ہے. نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں نا میر صاحب, یہی موقف تھا ہمارا کہ جی یہ غیر قانونی طور پر انہوں نے غیر قانونی اور جو سندھ بازار لگایا تھا اس کے نتیجے میں یہ حکومت آئی ہے. اس کا بہترین حل یہ ہے کہ واپس عوام کی عدالت میں جاتے ہیں, عوام فیصلہ کرے گی. عمران کی حکومت بھی ایسے ہی آئی تھی, یہ کیا ایسے نہیں آئی تھی, ایسے نہیں آئی تھی. اور اگر کوئی ایسا کر کے لایا ہے تو اس کو بھی سزا ملنی چاہیے. تو مل کے بیٹھو, مل کے کیوں نہیں بیٹھتے؟ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں ہم, بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, بیٹھنے کا کوئی ریزن بھی تو ہو. بیٹھنے کے لیے ہم تیار ہیں, بیٹھنے اس لیے نہیں تو ہم بیٹھیں گے کہ جی اپنے کیسز معاف کرواؤ, میری تو کوئی جائیداد نہیں ہے پوری دنیا کے اندر, اور پھر جائیدادیں بھی نکل رہی ہیں, میرے یہ گھر تو میرا ہے ہی نہیں, پھر میرا بھی ہے الحمدللہ. دیکھیں سچ اور جھوٹ کا ایک فیصلہ تو ہونا چاہیے. میری صاحب ساری زندگی نہ میں نے رہنا نہ آپ نے رہنا, مجھے نہیں معلوم. اور یہ مقبول صاحب, میر صاحب, رانا مقبول صاحب, یا میں اپنے بچوں کے لیے ایسا پاکستان نہیں چھوڑ کے جانا چاہتا کہ وہ پاکستان سے نفرت کر کے ملک سے باہر جانا چلے جائیں. وہ یہ ایسا پاکستان چاہیے, کیونکہ 7 لاکھ 7.5 لاکھ لوگ اس 7-8 مہینے میں مائگریٹ کر کے گئے. 1,65,000 آپ کا ٹیکنیکل لوگ چلے گئے اس دنیا سے, اس ملک سے دوسرے ملکوں میں. تو اس لیے ہم ایسا پاکستان نہیں چاہتے. ہم پاکستان چاہتے ہیں, پاکستان جس مقصد کے لیے پاکستان بنا تھا. ابھی یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جو بہت سے لوگ ملک سے باہر چلے گئے اور سب ایک اسکیم پیش کی جا رہی ہے کہ مل کے بیٹھ جائیں, سب لوگ جو کہہ رہے ہیں مل کے بیٹھ جائیں, لیکن اس میں کچھ پرابلم ہے. کچھ ایک آدھ جماعت خاص طور پہ PTI آئی مل کے بیٹھنے کو تیار نہیں, وہ کہتی پہلی تاریخ اناؤنس کرو. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے
کہ کیا اگر مل کے بیٹھنے کے بغیر کوئی مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو وہ کون حل کرے گا, کون سا ادارہ کرے گا؟ عدالتیں فیصلہ کریں گی, اسٹیبلشمنٹ فیصلہ کرے گی, یا کوئی اور فیصلہ کرے گا؟ کیا یہ ملک کے لیے بہتر ہوگا یا سیاستدان آپس میں سارے مسئلے کو طے کر دیں؟ اس پہ سوچیں, سوچ کے غور کریں, اور کوئی حل قوم کے سامنے آنا چاہیے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.